मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और भाइयों। अगर आज आपकी आंखों से दुनिया की हर चीज छीन ली जाए, रंग, चेहरे, शक्लें, मनाजिर, तो क्या आप फिर भी हकीकत को पहचान सकेंगे? और अगर मैं आपसे कहूं कि बहुत से लोग आंखें खुली होने के बावजूद अंधे हैं, जबकि कुछ लोग आंखें बंद करके भी वो हकीकत देख लेते हैं जो आम निगाहों से ओझल रहती है, तो क्या आप यकीन करेंगे? अहले मार्फत कहते हैं कि असल आंख वो नहीं जो चेहरे पर है, असल आंख वो है जो दिल के अंदर जागती है। और जिस दिन ये आंख खुल जाएगी, इंसान दुनिया को नहीं, दुनिया के खालिक की निशानियां देखने लगेगा। प्यारे दोस्तों, रात का आखिरी पहर था। खामोशी अपनी पूरी वसीयत के साथ जमीन पर छाई हुई थी। एक बुजुर्ग पहाड़ी की चोटी पर बैठे उफक की आसमान की तरफ देख रहा था। उनके सामने वही आसमान था, वही सितारे, वही चांद जो हर इंसान देखता है, लेकिन उनकी आंखों में कुछ और था। एक नौजवान ने अदब से पूछा, हजूर आप क्या देख रहे हैं? बुजुर्ग मुस्कुरा के फरमाया, मैं आसमान को देख रहा हूँ, मैं उस हस्ती की कुदरत देख रहा हूँ जिसने आसमान बनाया। नौजवान हैरान रह गया, क्योंकि उसने पहली बार समझा कि देखने और पहचानने में कितना बड़ा फर्क होता है। इंसान की सबसे बड़ी दौलत उसकी आंखें नहीं, बल्कि उसकी निगाह है। आंखें हर इंसान के पास होती हैं, लेकिन निगाह हर किसी को नसीब नहीं होती। आंखें रंग देखती हैं, निगाह मैंने तलाश करती हैं। आंखें शक्ल पहचानती हैं, निगाह हकीकत पहचानती हैं। आंख मखलूक को देखती हैं, निगाह खालिक की निशानियां तलाश करती हैं। इसलिए दो लोग एक ही मंजर देखते हैं, मगर दोनों के दिलों में मुख्तलिफ कैफियत पैदा होती है। एक सिर्फ फूल देखता है, अल्लाह की निशानियों का जलवा देख लेता है। अहले तसव्वुफ फरमाते हैं कि दिल इंसान का आईना है। अगर ये आईना ख्वाहिशात, हसद, गुरूर और गफलत की गिरदो गबार में ढप जाए, तो आंखें खुली होने के बावजूद हकीकत नजर नहीं आती। लेकिन जब यही दिल जिक्र इलाही, तौबा, इखलास और मोहब्बत इलाही से साफ होने लगता है, तो इसमें एक नूर पैदा होता है। यही नूर आहिस्ता आहिस्ता निगाह में मुंतकिल होता रहता है। फिर इंसान सिर्फ ज़ाहरी सूरतों में नहीं उलझता, वो हर वाक़े के पीछे अल्लाह की हिकमत तलाश करने लगता है। कुरान करीम में बार बार गौर व फिक्र की दावत दी है। आसमानों में, जमीनों में, रात और दिन की तब्दीली में, बारिश में, पहाड़ों में, समुद्रों में, ये सब सिर्फ देखने की चीजें नहीं बल्कि निशानियां हैं। मगर निशानी सिर्फ वही पढ़ सकता है जिसका दिल जिंदा हो, वरना सूरज रोज तलू होता है, बारिश रोज बरसती है, हवा रोज चलती है, लेकिन लाखों लोग उनमें कोई पैगाम नहीं पढ़ते। एक बुजुर्ग ने अपने शागिर्द से पूछा, अगर तुम्हें एक ही दरख्त को दो लोग देखें, एक लकड़हारा और एक आरफ, तो दोनों में क्या देखेंगे? शागिर्द खामोश रहा। बुजुर्ग बोले, लकड़हारा लकड़ी देखेगा और आरफ अपने रब की तख्लीक का एक जिंदा शकार है। मंजर एक है, निगाहें मुख्तलिफ हैं। अहले मार्फत कहते हैं, इंसान की असली पहचान उसका जिस्म नहीं, जिस्म तो मट्टी से बना है और एक दिन मट्टी में वापस चला जाएगा। असल सरमाया शऊर है, अदराक है, दिल की बेदारी है। अगर सिर्फ जिस्म ही इंसान की हकीकत होता तो ताकतवर जानवर भी इंसान से अफजल होते। लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को शऊर अता किया, सोचने की सलाहियत दी, अपनी निशानियों पर गौर करने की दावत दी। यही इंसान की असली अजमत है। जिस दिन इंसान अपनी निगाह की हिफाजत करना सीख लेता है, उसी दिन उसकी जिंदगी बदलना शुरू हो जाती है, क्योंकि हर निगाह पहले निगाह से दिल में दाखिल होता है और हर मार्फत भी पहले निगाह से दिल में उतरती है। इसलिए सूफिया कहते हैं कि अपनी आंखों से पहले अपनी निगाह की हिफाजत करो, क्योंकि यही निगाह तुम्हें या तो दुनिया की कुदरत में रखेगी या अल्लाह की कुदरत पहुंचा देगी। लेकिन सवाल ये है कि आखिर वो कौन सा नूर है जो दिल में उतरकर निगाह को बदल देता है? क्योंकि बाद लोग वो हकीकत देख लेते हैं जो आम इंसान की नजरों से ओझल रहती है। और क्या वाकई दिल की
آنکھ کھلنے کے بعد انسان اپنی ذات کو بھی نئے انداز میں پہچاننے لگتا ہے۔ اگلے حصے میں ہم دل کے نور اور بصیرت کے اس راز سے پردہ اٹھائیں گے جسے صوفیہ کرام معرفت الہی کی پہلی سیڑھی قرار دیتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو نور بصیرت عطا کرے تو کمنٹ میں ضرور لکھ دیں یا اللہ میری نگاہ کو نور ہدایت عطا فرما۔ اور اگر آپ تصوف، معرفت الہی، تزکیہ نفس اور روحانی بیداری پر ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے چینل انمول کلام کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اس سلسلے کی اگلی قسط سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ہماری دعا ہے اے اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے زندہ فرما، ہماری نگاہوں کو اپنی نشانیوں کو پہچاننے والا نور عطا فرما، ہمارے ظاہر و باطن کو پاکیزہ فرما، ہمیں حق کو حق سمجھ کر اس کی بیداری کرنے کی توفیق عطا فرما اور باطن کو باطن سمجھ کر اس سے بچنے کی ہمت عطا فرما، آمین۔ پیارے دوستو، ہر انسان کی دو آنکھیں ہوتی ہیں مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر شخص دیکھتا نہیں۔ کچھ لوگ پوری زندگی صرف چہرے دیکھتے ہیں اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو انہی چہروں کے پیچھے اللہ کی حکمت دیکھتے ہیں۔ یہی وہ راز ہے جسے صوفیہ اکرام نگاہ کی بیداری کہتے ہیں۔ کیا ہم نے کبھی سوچا ہے کہ ایک ہی سورج سب پر طلوع ہوتا ہے لیکن کسی کے لیے صرف روشنی ہے اور کسی کے لیے رب کی قدرت کی نشانی ہے۔ ایک ہی بارش برستی ہے، کوئی صرف پانی دیکھتا ہے اور کوئی اس کی رحمت کا نزول محسوس ہوتا ہے۔ فرق منظر میں نہیں، فرق نگاہ میں ہے۔ اہل معرفت فرماتے ہیں دل کا نور نگاہ کا نور بن جاتا ہے۔ نگاہوں حسد، تکبر اور دنیا کی بے جا محبت سے بھر جائے تو آنکھیں سلامت ہونے کے باوجود حقیقت نہیں دیکھ سکتی، لیکن جب دل اللہ کے ذکر سے زندہ ہو تو وہی آنکھیں ہر طرف رب کی نشانیاں پڑھنے لگتی ہیں۔ اسی لیے قرآن بار بار انسان کو کائنات میں غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ آسمان، زمین، پہاڑ، سمندر، رات، دن، یہ سب صرف دیکھنے کی چیزیں نہیں بلکہ سمجھنے کی نشانیاں ہیں۔ ایک بزرگ نے فرمایا اندھا وہ نہیں جس کی آنکھیں بند ہوں، اندھا وہ ہے جس کا دل دیکھنا چھوڑ۔ یہی وجہ ہے کہ بعض لوگ مسجد میں بیٹھ کر بھی غافل رہتے ہیں اور بعض لوگ صحرا میں کھڑے ہو کر اپنے رب کی قدرت محسوس کر لیتے ہیں، کیونکہ قربت جگہ سے نہیں نگاہ سے پیدا ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، ذرا اپنے بچپن کو یاد کرو۔ تم نے دنیا کو پہلی مرتبہ حیرت سے دیکھا تھا، ہر چیز نئی لگتی تھی، ہر وقت گزرا، دنیا کی خواہش، مقابلے، حسد، ہرس اور نفس کی آوازوں نے اس حیرت کو دھندلا دیا۔ اب آنکھیں وہی ہیں مگر دیکھنے کا انداز بدل گیا۔ صوفی کا سفر اسی کھوئی ہوئی نگاہ کو واپس لانے کا سفر ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے منسوب ایک حکمت بیان کی جاتی ہے کہ جب دل اللہ کے ساتھ زندہ ہو جائے تو مخلوق میں بھی خالق کی حکمت نظر آنے لگتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ مخلوق کو اللہ سمجھ لیا جائے بلکہ یہ کہ ہر تخلیق انسان کو اپنے خالق کی طرف متوجہ کرنے لگے۔ پھول دیکھو تو خالق کی خلق یاد آئے، بارش دیکھو تو رازق کی رحمت یاد آئے، موت دیکھو تو آخرت یاد آئے، زندگی دیکھو تو امتحان یاد آئے۔ یہی بصیرت ہے۔ اس لیے صوفیہ صرف ظاہری آنکھوں کی بات نہیں کرتے، وہ باطن بصیرت کی بات کرتے ہیں۔ ظاہری آنکھ فاصلے دیکھتی ہے، باطنی آنکھ مقصد دیکھتی ہے۔ ظاہری آنکھ رنگ پہچانتی ہے، باطنی آنکھ حقیقت پہچانتی ہے۔ ظاہری آنکھ انسان کو دیکھتی ہے، باطنی آنکھ اس کے اندر چھپی آزمائش اور رب کی حکمت محسوس کرتی ہے۔ پیارے دوستو، مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جس آنکھ سے تم دنیا دیکھتے ہو اس سے حقیقت مکمل نظر نہیں آتی، حقیقت اس دل پر کھلتی ہے جو اللہ کی طرف توجہ ہو۔ اسی لیے اہل دل اپنے دل کی صفائی کرتے ہیں، پھر نگاہ خود بخود بدلنے لگے۔ آج اگر تم ہر طرف مایوسی دیکھ رہے ہو، ہر انسان میں برائی نظر آتی ہے، ہر واقعہ تمہیں تکلیف دیتا ہے، تو صرف حالات بدلنے کی دعا نہ کرو، یہ دعا بھی کرو اے اللہ میری نگاہ کو نور عطا فرما تاکہ میں ہر حال میں تیری حکمت کو پہچان سکوں، کیونکہ جب نگاہ بدلتی ہے تو دنیا
وہی رہتی ہے، لیکن انسان بدل جاتا ہے، اور جب انسان بدل جائے تو اس کی تقدیر کا احساس بھی بدل جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر نگاہ کا اصلی نور دل سے آتا ہے تو پھر دل پر سب سے پہلے پردہ کون ڈالتا ہے؟ کیا نفس ڈالتا ہے؟ کیا خواہشات؟ یا کوئی ایسی پوشیدہ حقیقت جسے اکثر لوگ پوری زندگی سمجھ ہی نہیں پاتے؟ اگلے حصے میں ہم دل کے ان پردوں کا راز کھولیں گے جو انسان کو حقیقت دیکھنے سے روک دیتی ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نگاہ کو بصیرت کا نور عطا فرمائے تو کمنٹ سیکشن میں لکھیں یا اللہ میرے دل کو نور عطا فرما۔ ہمارے چینل انمول کلام کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ تصوف، خود شناسی اور روحانی بیداری پر آنے والی ہر نئی قسط آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ہماری دعا ہے اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے زندہ فرما، ہماری نگاہوں کو حق کی پہچان عطا فرما، ہمیں ہر منظر میں اپنی قدرت اور اپنی رحمت کی نشانیاں دیکھنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کے دل بھی تیرے نور سے روشن ہوں اور جن کی نگاہ بھی تیری رضا کی طالب ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ۔